ख़वातीन हज़रात, आज के प्रोग्राम का आगाज़ अहमद फराज की गज़ल के कुछ अशार से। अहमद फराज कहते हैं कि सुना है कि लोग उसे आंख भर के देखते हैं, सुना है कि लोग उसे आंख भर के देखते हैं, सो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। सुना है उसको भी है शेर व शायरी से शगफ, सो हम भी मौजज़े अपने हुनर के देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। सुना है रात को उसे चांद तकता रहता है, सितारे बामे फलक से उतर के देखते हैं। सुना है दिन को उसे तितलियां सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। सुना है हश्र हैं उसकी गजाल सी आंखें, सुना है उसको हिरन दश्त भर के देखते हैं। सुना है रात से बढ़कर हैं काकुलें उसकी, सुना है शाम को साए गुजर कर देखते हैं। सुना है आईना तिमसाल है जबी उसकी, जो सादा दिल है उसे बन संवर के देखते हैं। ख़वातीन व हज़रात, उर्दू ब्रेकिंग बैरियर्स के इस ख़ास एपिसोड में आज हमारी जो मेहमान हैं वो डॉक्टर वाला जमाल मिस्र काहिरा से जुड़ रही हैं। और ये फितरी बात है हमारे लिए कि किसी गैर मुल्की खातून और जिनकी मादरी ज़बान उर्दू न हो, वो अपने खूबसूरत लहजे में, खूबसूरत अंदाज में जब शायरी करती हैं, गज़ल पढ़ती हैं, तो तजस्सुस लाजमी है। तो आज हमारी मेहमान हैं डॉक्टर वाला जमाल साहिबा, जो कि काहिरा की एन शम्स यूनिवर्सिटी के उर्दू शोबे में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। उनका इस्तकबाल हम उनके ही एक शेर से करेंगे, और ये शेर बिलखुसूस इसलिए कि उनकी जो मोहब्बत है बर सग़ीर से, उसके कल्चर से, तो उस पर उनका ये शेर है कि मैं नील के किनारे हूँ लेकिन, मैं नील के किनारे हूँ लेकिन, निगाह में झेलम है गंगा जमुना है रावी चिनाब है। क्या बात है। आदाब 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 डॉक्टर वल्ला जमाल, आपका वक्त निकालने का बहुत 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 शुक्रिया। और आप और आपने शेर में हमें इजिप्ट आने का न्योता ही दे दिया। मिस्र आओ दोस्तों। नहीं नहीं, मिस्र आओ दोस्तों, तुमको अगर फुर्सत मिले, कम से कम एक बार देखो नजारा नील का। क्या बात। तो जिस खुलूस से आपने बुला लिया है हमें, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हम जरूर आएंगे। अब डॉक्टर साहिबा, आपका जो ये उर्दू का सफर है, हिंदी फिल्मों के शौक से शुरू हुआ, और ये जो हिंदी फिल्मों का शौक कैसे शुरू हुआ, और ये शौक प्रोफेशन और शायरी में कैसे बदला? शुरू में जब आपने ये उर्दू को चूज किया, तो आप ये बताइए कि आपके घर वालों का क्या रिएक्शन था? ये हम सब जानना चाहते हैं आपसे। ठीक है, मैं कोशिश करूंगी कि जवाब दूं। बस सबसे पहले आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इसी प्रोग्राम में, इसी ब्रॉडकास्ट में बुलाने के लिए। और मैं बस सुनना चाहती हूँ आप दोनों को, बस सुनना चाहती हूँ। जो आप बढ़ते हैं कहते हैं, मैं बस सुनना चाहती हूँ, मज़ा आता है। लेकिन ठीक है, मैं कोशिश करूंगी कि जवाब दूं। मैं तो खुद के बारे में ज़्यादा बातें नहीं कर सकती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगी, क्योंकि मैं यानी अपनी ज़िंदगी में खुद के बारे में ज़्यादा बात नहीं करती हूँ कि मैं हूँ ऐसा वैसा, इसी तरह से बात नहीं कर सकती हूँ। लेकिन सवाल है तो जवाब देना होगा। बस हमारे यहाँ इजिप्ट में हिंदी फिल्मों की नुमाइश हो रही थी, और यानी बहुत पहले, अभी तो हो रही है यूट्यूब पर, लेकिन बहुत पहले तो यूट्यूब हमारे पास नहीं था इसी तरह से, यानी जैसे अभी। तो ईद में, ईद उल फित्र में, ईद उल अज़हा में तो हमेशा एक फिल्म या दो फिल्में टेलीविज़न में यानी उनकी नुमाइश होती है। तो हम इंतज़ार करते रहते हैं कि ईद में हम हिंदी फिल्म देखेंगे। और ये फिल्म ख़ास तौर पर अमिताभ बच्चन की फिल्म होती है। तो हमेशा, पता नहीं नाम क्या है, मैं भूल गई। कुछ फिल्में हैं तो मशहूर है, तकरीबन शोले, कुछ ऐसा। ये तो बहुत मशहूर फिल्म है भी, जंजीर, इसी तरह से। तो हम शौक से इंतज़ार कर रहे थे कि देखना है। और
इजिप्ट में सिनेमा में भी हिंदी फिल्मों की नुमाइश हो रही थी, लेकिन सब लोग सिनेमा नहीं जा सकते, तो हमेशा तो ईद के दिनों में टेलीविजन में तो फिल्म आती है, हिंदुस्तान से, भारत से। जी तो यही शौक है, यही दिलचस्पी है, बचपन ही से पैदा हुई। और एक जज्बा है जो यानी इजिप्ट और हिंदुस्तान के दरमियान पैदा हुआ था बहुत पहले फिल्मों की वजह से। बाद में कॉलेज में जब मैंने दाखिला ले लिया, तो वहाँ मैं पूछ रही थी कि किस शोबे में मेरी पढ़ाई होगी, क्योंकि मैं फैकल्टी ऑफ आर्टिस्ट में हूँ, अभी तो पढ़ाती हूँ इसी इसी शोबे में, उर्दू में। और जब दाखिला ले लिया मैंने, तो मैं पूछ रही थी, क्योंकि तकरीबन 12 शोबे थे फैकल्टी ऑफ आर्टिस्ट में है। तो मुझसे कहा गया कि एक शोबा है, उर्दू है, उर्दू शोबा। तो मैंने पूछ लिया कि ये उर्दू क्या है, मैं नहीं जानती थी उर्दू क्या है, तो नाम बहुत अजीब और गरीब है ये मेरे लिए। तो मुझसे कहा गया ये हिंदी है। तो जब मुझे पता चला कि ये हिंदी है, तो मैं फौरन खुद से कहा हाँ यहाँ जाना है, इसी शोबे में बढ़ना है। क्योंकि हिंदी हिंदी फिल्मों की वजह से तो यानी बहुत दिलचस्पी हो रही थी यानी इस बात में। तो बाद में बढ़ते वक्त, पढ़ाई के वक्त, तो मुझे पता चला कि उर्दू और हिंदी दोनों एक जैसे हैं। सिर्फ तो फर्क है यानी स्क्रिप्ट में, रस्म खत में, इसी तरह जी से, लेकिन अब जी, बोलने में तो दोनों एक जैसे हैं। सही, बिल्कुल। हाँ। तो तो मैंने कहा तो ठीक है, दोनों एक जैसे हैं, तो मैं बात कर सकती हूँ, और जब फिल्में देखूंगी तो यानी बिना तर्जुमा के, बिना अरबी तर्जुमा के, तो मैं समझूंगी क्या हो रहा है फिल्म में। तो ठीक है, 4 साल उर्दू पढ़ी मैंने। और उसके बाद बढ़ाते वक्त तो मैं ध्यान दे रही थी शायरी पर, उर्दू शायरी पर। नस्र मुझे बहुत यकीन अच्छा लगता है, लेकिन शायरी तो नस्र से ज़्यादा जी मुझे पसंद है। शायद क्योंकि मैं बचपन ही से अरबी शायरी में बहुत सुनती थी, पढ़ती थी, और कभी कभी लिखती थी अरबी में। तो दिल में कुछ इसी तरह से एक जज्बा है शायरी की तरफ, खा अरबी है या उर्दू है। अ, बस फिर उसके बाद पढ़ाई के बाद मेरी तकर्री ही हुई उर्दू शोबे में, और लेक्चरर बन गई, उसके बाद एसोसिएट प्रोफेसर बन गई। लेकिन शायरी की तरफ मैं गई कब, जब मेरा सफ़र हुआ, हिंदुस्तान गई एक बार, यानी पहली बार। ये तो 5 साल पहले, 6 साल पहले, कुछ ऐसा इसी तरह से। अच्छा। तो हाँ, कुल ज्यादा नहीं है, 6 साल पहले। तो कोलकाता गई, दिल्ली गई भी, एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के लिए जा रही थी। तो दिल्ली के बाद कॉन्फ्रेंस का दूसरा हिस्सा कोलकाता में था, वहां मैं गई तो पागल हो गई कोलकाता देखकर। हाँ, लोग तो मुझे कहते कि ये कैसे, कोलकाता में क्या है, पता नहीं क्या है, लेकिन एक जादू है इसी शहर में। तो माशाल्लाह। हाँ, इसीलिए उसके कहते हैं बाद बंगाल का जादू बड़ा मशहूर है। सही कहते बात है। सही और बोले। बाद में मुझे पता चला कि जादू ही है। क्या सही। है पता नहीं, लेकिन जादू ही है, सही बात। तो उसके बाद जब इजिप्ट पहुंच गई, तो यानी ये यादें जो सफर में थी, पता नहीं ये एहसास क्या हुआ पता नहीं, लेकिन मैंने यानी उर्दू में लिखना शुरू कर दिया। एक नज्म लिखी मैंने, और ये नज्म नसरी नज्म थी। जी ये मेरी पहली कोशिश थी। गज़ल की तरफ बाद में मैं गई, लेकिन बहुत मुश्किल थी मेरे लिए गज़ल शुरू में। इतनी सही। यानी आसान थी, और पाबंदी नज्म भी आसान नहीं थी मेरे लिए, लेकिन बाद में प्रैक्टिस के साथ, मशक के साथ, तो हाँ बस कोशिश कर रही हूँ कि सब कुछ ही ठीक है, बहर वजन और ये सब। तो एक नज्म कही मैंने, और सोशल मीडिया पर लगाया, फेसबुक पर एक पोस्ट की मैंने। फिर लोग कमेंट्स में, मुझे इस वक्त ही नहीं सोचती, मैं नहीं सोचती थी कि मैं शायरी कर सकती हूँ या लिख सकती हूँ उर्दू में नज्म या गजल, जो भी, बस कुछ ख्यालात इसी तरह से मैंने लिखा और फेसबुक पर पोस्ट लगाई। किया। जी। फिर उसके बाद कमेंट से, हाँ उसी की, तो कमेंट से बस इस तरह से मैं ध्यान दे रही थी, हाँ ये तो शायरी शायरी लगती है शायद। लोगों की कमेंट से बहुत बहुत दाद मिली मुझे, वाह क्या बात है, क्या खूबसूरत नज्म है, क्या बात है। तो उसके बाद तो जो मैं कहना चाहती हूँ
जो मैं कहना चाहती हूँ किसी को कहना ये नहीं चाहती हूँ, किसी को बताना नहीं चाहती हूँ, तो बस लिखती हूँ और उर्दू में लिखती हूँ। उर्दू के बिना तो अगर मैं कहूँ तो आप लोग शायद आपको यकीन नहीं आए, यानी नहीं आएगा कि मैं उर्दू के बिना जी नहीं सकती हूँ। तो ये जो माशाल्लाह, जबान तो हमेशा मेरे साथ है, रोज रोज मेरे साथ। क्या तो बात है। हाँ, तो मोहब्बत हो गई उर्दू जुबान से, हिंदुस्तान से। है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये अब मुझे आपको भी मैं अगर वो चंद उस नज्म अगर आपको याद हो, अगर आप वो नज्म की चंद लाइनें अगर आप सुनाएंगी तो जरा सा देखिए, तो अभी मुझे याद नहीं है क्योंकि ये नज्म, अनवान तो मुझे याद है। अनवान हम्म। जादू, उसका इस नज्म का अनवान जादू था। अच्छा, ये वो कोलकाता नज्म थी के जो आपने कलकत्ता पे लिखी थी? हाँ, कोलकाता के हवाले से। अच्छा। कोलकाता के हवाले से मैंने शायद दो गजलें कही भी है कोलकाता है के हवाले से, एक नज्म भी, लेकिन पहली किताब में, क्योंकि मेरे तो दो मजमुआए हैं उर्दू में। जी। तो पहला मजमुआ तो नज्मों का है। जी। उसमें गजल नहीं है, सिर्फ नसरी नज्में और आजाद नज्में, बस इसी मजमुए में। तो ये नज्म इसी मजमुए में, मैं भूल गई मैं क्या लिख रही थी। कभी कभी जब किताब खुलती हूँ और पढ़ती हूँ जो बेला मजमुआ है शायरी का, तो ओ माय गॉड, मैं क्या लिख रही थी ये तो यानी मैयर तो इसी तरह से, यानी जैसे अभी नहीं। तो कभी ये क्या मैं लिख रही थी लेकिन यही होता है। तो लिखते वक्त, लिखने के साथ साथ तो हम यानी और ज्यादा बेहतर हो जाते हैं। जाहिर है, जाहिर है। और आपने जैसे बताया कि आपका ये सफ़र नया ही है, 5-6 साल में आपने जो माशाल्लाह मकाम हासिल कर लिया है वो काबिल रश्क है। और कलकत्ता का जो क्योंकि आपने उर्दू जुबान तो रोज मेरे साथ है, तो इसी तरह जी, से शायद इसलिए जी, और कलकत्ता का जो आपने अभी ज़िक्र किया, तो मैं कभी कलकत्ता नहीं गया हूँ, लेकिन अब इश्तियाक पैदा हो गया है कि जाना जाकर है कि आपको जाकर देखा जाना है। जाए कि वहाँ पर जो है। अच्छा, मैं डॉक्टर साहब, आपने किसी इंटरव्यू में बताया था कि इजिप्ट की तकरीबन 7 यूनिवर्सिटीज़ में तकरीबन 80 बरस से उर्दू पढ़ाई जा रही है, बल्कि 1930 के तकरीबन कोई हिंदुस्तानी सहाफ़ी थे, उनका नाम था अबू सऊद। उन्होंने जहान इस्लामी नाम का एक रिसाला शुरू किया था। तो इस एतबार से उर्दू मिस्र में तकरीबन 100 बरस पुरानी है। तो आज आज मौजूदा उसका जो स्टेटस है उर्दू का, वो क्या है वहाँ मिस्र में? मतलब आज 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 यानी उर्दू से यानी उर्दू जो लोग पढ़ते हैं उनका उनका स्टेटस क्या है? मतलब उनका कोई प्रोफेशनल उनको उससे वो मिलती है, मदद मिलती है, या बस शौक के लिए वो उर्दू पढ़ते हैं? आपने तो पढ़कर अब आप प्रोफेसर बन गई हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ा रही हैं, लेकिन अगर 7 यूनिवर्सिटीज में पढ़ाई जा रही है उर्दू, तो वहाँ के जो तालिबे इल्म है जब फारिग होते होंगे तो उनके उनके करियर प्रोस्पेक्ट्स क्या होते हैं? जी जी जी, देखिए हमारे यहाँ तो उर्दू की पढ़ाई होती है 7 यूनिवर्सिटियों में, जैसे आपने कहा। लेकिन ये तो सिर्फ कॉलेज से उर्दू की पढ़ाई शुरू होती है, यानी स्कूल्स में नहीं। जी। तो देखिए, जब हम इसी तरह से पढ़ते हैं उर्दू साल अव्वल में कॉलेज में, तो अलिफ पे हम सीखते हैं हम्म। ये उर्दू के हरूफ। तो जैसे हाँ, बच्चों की तरह हम सीखते हैं अलिफ बे ते से। हाँ, तो कुछ अरबी हरूफ तो है उर्दू में, हम्म। लेकिन जुबान तो तलफ़ुज़ में और माना में, मफहूम में तो अलग अलग भी है। तो बात आसान नहीं होती है। तो या हमारे यहाँ तो 7 यूनिवर्सिटियों में एक अलग उर्दू शोबा नहीं है, सिर्फ 3 यूनिवर्सिटियों में। और बाकी यूनिवर्सिटियों में उर्दू की पढ़ाई होती है, लेकिन फारसी शोबे के तहत, यानी अच्छा, फारसी के फारसी तहत फारसी में, फारसी के शोबे में, जी। पढ़ाई होती है 7 यूनिवर्सिटियों में। अच्छा। ये हमारे यहाँ इन शम्स यूनिवर्सिटी में एक अलग शोबा है उर्दू अच्छा। जुबान का, काहिरा यूनिवर्सिटी में एक अलग शोबा है, और अजहर में भी एक अलग शोबा है। बाकी यूनिवर्सिटियों में तो सिर्फ फारसी जुबान के तहत उर्दू की पढ़ाई होती है। अच्छा। बस मसला है कि तालिब इल्मों के लिए, और हमारे लिए भी, मेरे लिए भी, सबों के लिए, कि यहाँ लोग अरबी बोलते हैं, हम्म। अरबी जुबान में बात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। जी। तो यानी प्रैक्टिस कैसी होगी, बात किस से होगी, उर्दू में या हिंदी में, जो भी।
تو بات بہت مشکل ہے. تو میں اسی طرح سے بات نہیں کر سکتی تھی بہت ہوں. پہلے. صحیح اور بات. جب میرا پہلا سفر ہوا تو میں گفتگو نہیں کر سکتی تھی اچھی طرح سے. کہنا چاہتی ہوں کچھ لیکن کہہ نہیں سکتی. تو صحیح. ایسا ہوتا ہے جیسے گاڑی ہم اسی طرح سے چلاتے ہیں تو اسی طرح سے تو پریکٹس تو بال- پریکٹس سے ہوتا ہے یہ سب. تو بالکل میں نے صحیح بہت کہہ محنت کی. بالکل صحیح ہاں کہہ بہت محنت کی اور خود سے بات کر رہی تھی آئینہ کے سامنے کچن میں سن رہی تھی بہت کچھ ویڈیوز دیکھ رہی تھی تاکہ بس میں بات کر سکوں. تو جی. یعنی اسی طرح سے پڑھائی سے یہ نہیں ہوتا ہے. یعنی ہوں. ہوں. گفتگو اردو میں نہیں ہوتا ہے. تو ہمارے یہاں طالب علم محنت کرتے ہیں دلچسپی سے اردو بھی پڑھتے ہیں لیکن یعنی بول نہیں سکتے اچھی طرح سے. ہاں ہوں. کچھ لوگ بول سکتے ہیں یعنی لیکن زیادہ نہیں ہے. تو جی. باقی لوگ یا زیادہ تر لوگ ترجمہ کر سکتے ہیں اچھی طرح سے. تو ہمارے یہاں اردو شعبوں میں ترجمہ بر دیام بہت زیادہ ہے. اچھا. عربی سے اردو میں اردو سے عربی میں. اور تحقیقی کام تو یہ تو بہت اچھا کام ہوتا ہے ہمارے یہاں تحقیق کے متعلق. کیونکہ ہمارے یہاں پی ایچ ڈی اور ایم اے تو کی ڈگری حاصل کر سکتے ہیں یہاں ایجپٹ میں 7 یونیورسٹیوں میں. تو جب وہ اس طرح سے ایم اے کرتے ہیں یا پی ایچ ڈی تو ایک موضوع کا انتخاب ہوتا ہے. اس کا تنقیدی مطالعہ بھی ہوتا ہے. اچھا. ترجمہ کے ساتھ ساتھ یعنی اگر ایک ادیب کا کام ہے ہم چن لیں گے ایک ادیب کے کام کو تو ترجمہ کرتے ہیں یا افسانے ہے شاعری ہے جو بھی ہے ترجمہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد تنقیدی کام بھی ہوتا ہے. تو تحقیقی کام ہمارے یہاں بہت اعلیٰ ہے یہ میرے خیال سے Good. ترجمہ کے ساتھ ساتھ. لیکن Good. تلفظ بہت مشکل ہے ہمارے لیے. اب تک میں ہوں. غلطیاں بہت کرتی ہوں تلفظ میں نہیں وہ تھوڑی. تو آپ نے جیسے کہا نا ڈاکٹر صاحب کہ کسی بھی زبان سے میرا خیال یہ ہے کہ کسی بھی زبان کے سیکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اس کی جو سپیچ ہے اس کی پریکٹس آپ کریں. کوئی بھی زبان خالی آپ رسم مجھے الخط. جھجک نہیں ہوتی ہے اگر جھجک ہوگی تو میں نہیں سیکھوں گی. صحیح مجھے بات. جھجک نہیں ہوتی ہے. اگر تلفظ میں کوئی غلطی ہے تو ٹھیک ہے بعد میں ٹھیک ہو جائے گا. صحیح بات. بالکل بالکل صحیح بات. بالکل صحیح صحیح کہہ بات. رہے ہیں ایکچولی کوئی بھی زبان بولنے کے لیے کوئی سننے والا ہونا چاہیے اور ہاں. آپس میں گفتگو کرنے کے لیے تو انسان چاہیے ہی چاہیے. بالکل بالکل بالکل. ڈاکٹر ولا یہ جو آپ بول رہے ہیں نا آپ کی یہ تو ہم جانتے ہی ہیں کہ آپ کی جو مدر ٹنگ ہے وہ عربک ہے اور جی اردو اور عربک اسکرپٹ میں کافی سملیرٹی ہے. کافی شاید. سملیرٹی ہے اردو اور عربک کے اسکرپٹ میں. سو ہوں. آپ یہ بتائیے کہ اس کے سیکھنے کے سفر میں کارگر کیسا رہا آپ؟ آسان تھا یا جی مشکل تھا؟ بالکل مشکل تھا. سفر اتنا آسان نہیں تھا لیکن سفر ہو رہا ہے اب تک ہو رہا ہے. نہیں کہوں گی کہ ہو گیا. اردو کا سفر اب تک ہو رہا ہے. دیکھیے ہاں سملرٹی تو ہے مشابہت تو ہے دو یعنی حروف میں. لیکن کبھی کبھی تو معنی الگ ہوتا ہے مفہوم الگ ہوتا ہے. یعنی ایک لفظ تو ہم دکھتے ہیں کہ یہ عربی لفظ ہے لیکن کبھی جو اردو میں یہ لفظ ہوتا ہے تو اس کا معنی الگ ہوتا ہے مفہوم ہوتا الگ جی ہے. جی جی جی. اردو زبان میں بھی بہت سے محاورات ہیں. یہ محاورہ تو بہت مشکل ہے. تو کبھی کہتے ہیں کیا مطلب. تو اگر جب ہم سنتے ہیں یا ترجمہ ہوتا ہے محاورہ کا تو ایک الگ مفہوم بھی ہوتا ہے. تو محاورہ یعنی کے دو معنی ہے. صحیح معنی کیا ہے آپ لوگ جانتے ہیں ہم نہیں جانتے ہیں لیکن جانتے ہیں تو بڑھنے سے. اس کو اور صحیح بات. ڈکشنری ہم بہت استعمال صحیح بات. کرتے ہیں بہت صحیح زیادہ. بات. تو ڈاکٹر صاحب آپ یہ نے بہت بتایا. ضروری ہے. تو آپ نے. عربی حروف تو ہے لیکن جی. کچھ حروف ہے تو نہیں اردو میں تو خیر دیکھیے عربی کے بہت سے الفاظ ہیں. عربی کے ہیں فارسی کے ہیں اور اردو تو لشکری زبان ہے. یہ تو امپورٹ کیے ہیں الفاظ. ترکش ہے فارسی ہے عربی ہے. تو پتہ اردو. ہے ہر زبان سے اردو زبان یعنی لیتی ہے کچھ جی الفاظ پھر بھی ایک منفرد زبان لگتی ہے. وہ بتائیے تو ہے. سیکریٹ کیا. وہ تو ہے. وہ تو ہے جو اس کی سیکریٹ کیا ہے. شیریں ہے. جو اس کی شیریں ہے جو چاشنی ہے اور خاص طور سے جو رومانس کا جو ایکسپریشن ہے جو اردو میں ہے. اب دوسری زبانوں میں ہوگا ہم لوگ ہو سکتا ہے کہ تھوڑے سے بائسڈ ہیں اس میں. تو آپ نے بتایا لیکن ڈاکٹر صاحب یہ کہ رومانس جو اردو میں ہے کسی اور زبان میں نہیں.
جی یہ تو نہیں، لوگ کہتے ہیں کہ فرینچ فرینچ بھی بہت رچ زبان ہے اس تعلق سے، لیکن اب ظاہر ہے کہ ہمیں تو نہیں پتا ہے، تو ہوتا ہوگا وہ. تو آپ عربی تو خیر بہت ہی رچ زبان ہے، اور آپ نے بتایا کہ اس میں تحقیقی کام اردو میں کافی ہو رہا ہے، تو آپ کے ذہن میں ہے جیسے خلیل جبران کا بہت کام ہے عربی زبان میں، لیکن اس کا اردو ترجمہ بہت نہیں ہوا، تو آپ کے ذہن میں ہے، آپ کے اس میں ہے کہ آپ کچھ جو بڑا فیمس کام ہے عربی کا اس کو آپ اردو میں ٹرانسلیٹ کریں؟ دیکھیے، خلیل جبران کے کام مجھے لگتا ہے کہ ان کے کاموں کا ترجمہ ہو چکا ہے پاکستان میں. پاکستان میں تو بہت تراجم ہے، ہوں. ترجمہ بہت زیادہ ہوتا ہے پاکستان میں، شاید ہندوستان میں نہیں اتنا زیادہ، لیکن پاکستان میں تو بہت زیادہ. جی. عربی ادیبوں کے کام تو ہندوستان میں ان کا ترجمہ ہوتا ہے، میں نے دیکھا اور ریسرچ یعنی سرچ کیا بھی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ خلیل جبران کے کاموں کا ترجمہ ہو چکا ہے پاکستان میں. نجیب محفوظ، بہت سے عربی ادیبوں کے کام ان کا ترجمہ ہو چکا ہے پاکستان میں، جی. لیکن ہم لوگ شاید نہیں جانتے. لیکن میں بھی کبھی کبھی شوق سے کچھ ترجمہ کرتی ہوں عربی سے اردو میں. جی. میں نے ایک افسانہ یوسف ادریس، یہ ایک ادیب بھی ہے، عربی ادیب ہے، مصری ادیب ہے. ان کا ایک افسانہ ہے، مجھے بہت بہت اچھا لگا. میں پڑھ رہی تھی عربی میں یہ افسانہ. اس کا عنوان ہے نظرہ. اچھا. ایک نظر. نظرہ یہ تو عربی عنوان ہے، اور اردو میں ایک نظر. اس کا ترجمہ اسی طرح سے. تو جب میں پڑھ رہی تھی تو میں نے کہا تھی یہ تو میں اردو میں ترجمہ کروں گی. کسی نے مجھ سے نہیں کہا کہ ترجمہ کرے یا پیسے لینے کے لیے ترجمہ کرنا ہے، اسی طرح سے نہیں. جی. لیکن شوق ہے تو بڑھتے وقت مجھے کہا یہ اردو میں ہوں. منتقل کروں گی، منتقل کرنے کی کوشش کروں گی اردو میں، کیونکہ مجھے بہت اچھا لگا یہ ہوں. افسانہ. تو ہمیشہ یہ میرے ساتھ ہوتا ہے جب میں کام کرتی ہوں، شوق سے کرتی ہوں. جب ایک جذبہ ہوتا ہے تو ہاں یہ کرنا ہے، بس صحیح. شاید خود کے لیے پتا نہیں لیکن ایسا کرتی ہوں. نہیں نہیں، جو وہ مجھے تو پسند ہے اس پر ہاں، دھیان دیتی ہوں، اور کوئی بھی کچھ اور اچھا کر کام سکتی ہے وہ دیر سے ہی صحیح لیکن یقینی طور کے اوپر لوگوں تک پہنچتا ہے. اور یہ بالکل بات ہے کہ عربی زبان میں لٹریچر بہت رچ ہے، اور اس کو اردو آڈینس تک پہنچنا ہوں. چاہیے. جی. جی. صحیح. یہ ڈاکٹر واللہ، ہمیں یہ تو پتا ہے کہ آپ کو ہندی فلمیں بہت پسند ہیں، آپ کو ہندی گانے بہت اچھے لگتے ہیں، انڈین کھانا آپ بہت پسند کرتی ہیں، اور اسی چیزوں سے جڑے میرے آپ کے پاس 3 سوال ہیں. پہلا تو آپ مجھے یہ جی. بتائیے کہ آپ کو نئی فلمیں پسند ہیں یا پرانی، اور اگر آپ سے کہا جائے تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی فیوریٹ فلم کون سی؟ دیکھیے، میں جواب دوں گی، لیکن سب سے پہلے میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ میں سوالات پر دھیان نہیں دیتی ہوں، میں دیتی ہوں دھیان آپ کی زبان پر، اور جب میرا نام آپ لیتی ہے تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. دکتر والا، آئی لائک اٹ. ٹھیک ہے. تو سوال کیا تھا؟ سوال میرا یہ ہے کہ مجھے پتا ہے آپ کو ہندی سنیما بہت پسند ہے، تو آپ کو بہت. پرانی پکچریں پسند ہیں یا نئی فلمیں پسند ہیں، اور آپ کی فیوریٹ فلم کون سی ہے؟ اوکے، دیکھیے یہ ہماری ہاں بھی عربی کے متعلق جیسے اردو کے متعلق جیسے ہندی کے متعلق تو شاید مجھے کلاسک پسند ہے زیادہ. مجھے لگتا ہے کہ اور زیادہ رومانس ہے، رومانٹک ہے اسی میں، یعنی کلاسک گانے میں. پتہ نہیں، جیسے ابھی تک تک بم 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 ایسا مجھے اچھا نہیں لگتا ہے یہ. لیکن یہ چیزیں جو اسی میں رومانس ہے، کلاسک ہے تو اچھا لگتا ہے. تو پرانی فلمیں میں نے زیادہ نہیں دیکھی. بچپن میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ امیتابھ بچن کی فلم کبھی کبھی عید میں تو اس کی نمائش ہوتی ہے تو میں دیکھتی تھی بچپن ہی میں، لیکن پرانی فلمیں نہیں دکھتی اتنی زیادہ. اور نئی فلمیں تو کبھی کبھی، جو شاہ رخ خان، عامر خان، یہ لوگ تو کبھی کبھی، لیکن دھیان تو زیادہ گانوں پر، گیتوں پر. تو جیسے تو اردو اسی سے زبان جڑا کے میرا ساتھ. وہی سوال میں آپ سے کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ کا فیوریٹ گائک کون ہے، آپ کو گانا کون سا پسند ہے، انڈین سنگر؟ ہاں، میں بتاتی ہوں. دیکھیے، تو جیسے میں نے اردو زبان کے بارے میں جیسے میں نے کہا کہ اردو میرے ساتھ ہر روز، تو ہندی گانے میں بھی یعنی میرے ساتھ
रोज मेरे साथ, तो रोज सुनती हूँ कुछ। एक दिन कसम से नहीं गुजरता है बिना हिंदी गाने सुनने के। तो यानी हाँ, मैं किचन में होती, घर के बाहर जाने, यानी तैयारी करने से, यानी तैयारी करते वक्त बाहर जाना है तो सुनती हूँ। इसी तरह से किचन में खाना बनाते वक्त सुनती हूँ। जो भी है, इसी यानी हर हर टाइम में तो सुनती हूँ हिंदी गाने। तो फेवरेट सिंगर है तो किशोर कुमार। क्या बात और है डॉक्टर साहब। उनकी आवाज का जवाब है। जबरदस्त। और और एक और है ये मोहम्मद रफी साहब। हाँ, उनकी गाने का जवाब भी है। लेजेंड्स, लेजेंड्स ऑफ इंडियन सिनेमा, जी जी लेजेंड्स। जी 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 जी, हाँ, बिल्कुल। ये जो मैं चॉइस करती हूँ जो बेहतर है। और यस। लता मंगेशकर नाम है शायद, उसी तरह से उनकी जी जी। आवाज लाजवाब भी है। बस ये तीन है। तो हमेशा तो कभी कभी कुछ गाने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन नामों पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं, लेकिन क्योंकि ये तीन नाम है तो जानती हूँ मैं, और उनकी गाने हमेशा सुनती हूँ। तो किशोर कुमार साहब का एक गाना है, तुम कितनी खूबसूरत हो। क्या बात है। ये गाना जबरदस्त है। इन्होंने मेरे लिए ये गाना गाया, मुझे पता है। हाँ, अ, हम जानते हैं कि आपके लिए डॉक्टर वल्लभ गाया होगा, क्योंकि इसीलिए नहीं कहते थे मिस्र की हसीना। बहुत शुक्रिया। शिव जी शुक्रिया, शुक्रिया। ऐसे ही नहीं बोलते हमारे में, मिस्र अच्छा, की हसीना। आप डॉक्टर साहब, आप सिर्फ सुनती हैं या गुनगुनाती भी हैं? आप अगर गुनाती बहुत, बहुत, यहाँ लोग घर भर ऐसे करते हैं। आप अगर अगर थोड़ा सा ये गाना गुनगुना दें हम लोगों के लिए, हमारे ऑडियंस के लिए। बिल्कुल, हमें देखिए, बहुत जब मैं गाती हूँ अरबी में, जी अरबी गाने गाती हूँ तो आवाज तो ठीक है। हाँ, क्योंकि क्या कहते हैं, ये म्यूजिक, लहन और नगमा अरबी है, क्योंकि मेरी मादरी जुबान अरबी है। तो जाहिर है। अच्छी तरह से गा सकते। हाँ, अरबी में गा सकते इस तरह से। लेकिन हिंदी गाने पता नहीं, यानी मैं कोशिश करती हूँ कि गाऊं सिंगर की तरह, खास तौर जी, पर सिंगर वुमन, खातून। तो आवाज हमेशा इसी तरह से तो नर्म नर्म होती है आवाज। लेकिन हमारे यहाँ तो नर्म, यानी आवाज नर्म इतनी नहीं होती है। कभी कभी कुछ सिंगर खवातीन, अरब खवातीन इसी तरह से होती है, लेकिन ज्यादातर तो थोड़ा सा पता नहीं लाउड कैसे होती, कहूँ। थोड़ा लाउड होती है, लेकिन हाँ, आपके यहाँ का मैं बताऊं, लेकिन आपके पता नहीं, हिंदुस्तानी इजिप्शियन एक, खवातीन जो जब गाती है तो यानी कुछ इसी तरह से मैं निकाल नहीं सकती हूँ इसी तरह से। नहीं, आपका एक इजिप्ट का एक सिंगर है अमर दियाब, वो बहुत पॉपुलर है, इंडिया में भी बहुत पॉपुलर है, और उनके बहुत सारे गानों के ऊपर हिंदी गाने बने हैं। तमल्ली जी जी। महक, एक गाना तमल्ली महक, उसके कवाली ऊपर माँ। जी। और नहीं, वो हमारा सवाल अपनी जगह रह गया। आप जरा सा अगर यानी थोड़ा सा गुनगुनाए वो जो गाना आपने अभी मैं सुनाया था। कोशिश करूंगी, लेकिन आप लोग ऐसे ऐसे मत करना नहीं मेरे नहीं नहीं, साथ, बिल्कुल क्योंकि नहीं नहीं, हम लोग अप्रिशिएट ही करेंगे। कोशिश करूंगी। जी। तुम कितनी खूबसूरत हो, ए मेरे दिल से पूछो। इसके बाद क्या है, भूल गई। इन धड़कनों से पूछो तुम। इन धड़कनों से पूछो तुम, क्यों दिल हो तुम बेदीवाना, कुछ इसी तरह से। क्या बात है, क्या एक और बात गाना मुझे पसंद है, है, जबरदस्त। तस्वीर खूबसूरत। तेरे दिल में जिस दिन से उतारी है। ये गाना लाजवाब है, कसम से बहुत 10 बार खूबसूरत। सुनती हूँ। बार बार सुनती हूँ। पता नहीं लता क्या मंगेशकर। जादू है हिंदुस्तान में, अब लोगों में, उर्दू जुबान में क्या जादू है। अब लोगों ने हाँ, क्या किया मेरे साथ, बताइए। पागल हो डॉक्टर गई। साहब, ये तो आपका हुस्न वापस नजर आइए, है। आप वापस आइए हिंदुस्तान में, हम आपको और और बिगाड़ेंगे। कि मैं हर साल जाती हूँ, जाना है, हर साल जाती हूँ, खाना एक है, एक और बार, आप एक इस दो टाइम बार। जब आप आएंगे तो आप अपना फेवरेट इंडियन इंडियन खाना तो खाएंगे ही खाएंगे। आप ये मुझे बता दीजिए कि आपका फेवरेट इंडियन खाना क्या है, कि हम तैयार सब कर। खाना, सब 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 जो हिंदुस्तान का सब खाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, सब, कसम से। तो मैं यहाँ इजिप्ट में, इजिप्ट किचन में मैं कोशिश कर रही थी कि कुछ बनाऊं। मैं भी सोशल मीडिया, शायद सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर कुछ वीडियोस बना के बगलों की तरह, और लगाया। खाना बनाते वक्त, रोटी बनाते वक्त, नान और ये पराठा, पराठा, उफ, आई लाइक इट।
اور کیا کیا بنا رہی تھی، گلاب جامن بنایا میں نے، اوہ، مٹھائی، واہ. اور ہاں چکن بھی بناتی ہوں بہت زیادہ، ہندوستانی کھانا، کیا نام ہے، ایک چکن ہے انگارا، اوہ. انگارا چکن کا نام کیا ہے، بنایا میں بات نے کچن میں، اور زبردستی تھا، ذائقہ لاجواب ہے، یوٹیوب پر جاتی ہوں اور سیکھتی ہوں ایک اور چکن نام ہے 65، سکسٹی پھر او میں نے ایک سوال پوچھا، جی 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 جی. 65 کیوں 65، تو لوگ جواب دے رہے تھے بہت عجیب جوابات آ رہے تھے، کیوں کیا 65 نام بات. ہے چکن کا، سمجھ میں نہیں آتا ہاں کچھ نہیں اس وہ لیے میں نے وہ چلی اس کا کسی کو بھی پتا نہیں ہے کہ وہ چکن 65 کیوں بنا. وہ ساؤتھ انڈیا لیکن کا بڑا لوگ پاپولر ہے. کہاتا ہے کھاتے ہیں 55 کیوں نہیں ہے، 85 کیوں نہیں ہے، اور 65 ہی کیوں ہے، یہ کسی کو پتا نہیں. یہ میرا سوال تھا کیوں. جی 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 جی. اچھا اچھا بہت ڈاکٹر صاحب، زبردست. یہ آپ سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کس شاعر، ہندوستانی شاعر سے آپ نے، چونکہ ریسرچ تو خیر آپ نے کی ہے، کون سا شاعر ایسا ہے جو آپ کے بہت قریب ہے، جس کی رائٹنگ سے آپ بہت امپریسڈ ہیں، یا ان کا کام آپ کے کام میں جھلکتا ہے؟ احمد فراز، احمد فراز یہاں رہتے ہیں میرے دل میں کیا بات ہے، کیا احمد بات. فراز، کیونکہ وہ کبھی کبھی رومانٹک شاعری کرتے تھے، ان کی اشعار تو رومانٹک ہے اتنے زیادہ، مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، اور شاید میں رومانس سے منسلک بہت زیادہ بھی، پتہ نہیں کیوں، لیکن آئی ڈونٹ نو کیوں، لیکن اسی طرح سے رومانس مجھے پسند ہے، رومانٹک شاعری پسند ہے مجھے، تو احمد فراز مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، احمد بہت احمد زیادہ. احمد فراز کو جو اس دور کے بڑے زبردست مہدی حسن صاحب نے، غلام علی نے رنجش ہی سہی دل ہی دکھانے کے لیے اس کو امورٹلائز کر دیا ہے یقینی طور کے اوپر. جی، جی یہ غزل جو اپنے پڑھی پروگرام کے شروع میں، کے ابتدا میں یہ غزل سن رہی تھی احمد فراز کی، کہ جی. چلو کہ دیکھتے ہیں یہ غزل، بار بار سنتی تھی، اور ان کا چہرہ بھی دیکھتی تھی سنتے وقت، مجھے آرام آرام نہیں ملتا ہے، کس کے لیے انہوں نے کہی یہ غزل، کس کے لیے لکھی ہے یہ غزل، اور بہت زیادہ جلن بھی ہو رہی تھی دل میں کیونکہ میں سمجھتی تھی کہ یہ غزل انہوں نے میرے لیے کہی تھی، تو کیا بات ہے. کون تھی وہ، اس کی شکل کیسی تھی یہ خاتون تو شاعروں کا جو تخیل ہے، اور بائی دا وے ڈاکٹر صاحب، میں ان خوش جی نصیبوں میں سے ہوں کہ جو احمد فراز سے ملے ہیں، اور انہوں نے جب پہلی بار یہ لکھی تھی غزل، اس کے بعد یہاں پر آ کر پڑھی تھی، تو بہت بہت ہی خوبصورت، اور مجھے ایسا لگا کہ آپ کا انٹروڈکشن جو ہے وہ اس غزل سے ہونا چاہیے. اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ آپ نے اسی زمین پر غزل کہی ہے، تو ہم ہاں، مجھے پروگرام آرام ملا، ہاں اسی ہم زمین میں نے جی، ایک غزل کہی، پھر اس کے بعد مجھے آرام ملا، تو وہ ہم کیا آپ کیونکہ سے آرام نہیں ملتا تھا. ہم آپ سے آپ چونکہ پروگرام کے آخر میں پہنچ رہے ہیں، تو ہم آپ سے وہ سنیں گے ضرور. میرے خیال سے شفالی، آپ کا آپ کا سوال ہے. آپ سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں، جو ہے جی ڈاکٹر ولا کی، جو آپ کا پوئٹری کلیکشن ہے، دخترے نیل، ڈاٹر آف نائل، پبلش ہو چکا ہے. اوکے، ہم چاہیں گے جی اس میں سے آپ اپنی کوئی فیوریٹ نظم یا غزل سنائیں. ٹھیک ہے، سناتی ہوں، کچھ اشعار سناتی ہوں ارشاد. اسی دختر نیل سے. یہ سچ ہے، تجھ سے پیار مجھے بے حساب ہے، کیا بات. سچ ہے تجھ سے پیار مجھے بے حساب ہے، تیرے بغیر سانس بھی لینا عذاب ہے، واہ. اور خود کہہ رہے ہیں عشق کی راہوں کے پیچو خم، واہ. دل بہت حسین ہے، رستہ خراب ہے. ارے واہ، کیا بات. بہت اور یہ زبردست. بہت شکریہ، میرا پسندیدہ شعر ہے، کہ جو سچا شعر بھی ہے. کانٹے چبھے ہیں کتنے، کوئی دیکھتا نہیں، واہ. کانٹے چبھے کتنے، کوئی کوئی دیکھتا نہیں. دیکھتا نہیں، بالکل. سب دیکھتے ہیں ہاتھ میں شاخ گلاب ہے. واہ واہ. واہ واہ تو واہ. بہت خوبصورت ہماری خیال. ہماری محنت کو ہماری محنت کو لوگ نہیں دکھتے ہیں، جو ہم پوشیدگی میں کرتے ہیں یا خود کے ساتھ کرتے ہیں، لیکن بعد میں وہ دکھتے ہیں، ہاں پھول ہے، گلاب ہے،
تو بس ہنसा کرتے ہیں دور سے، نہیں جانتے ہیں ہم کتنی محنت کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ تو ہر فنکار کی کہانی ہے، اس لیے کہ جو ایکٹرز ہیں یا میوزیشنز ہیں ان کی ریاضت تو نہیں سامنے آتی، جو فائنل چیز ہوتی ہے وہ سامنے آتی ہے، اور اس کو اسی بنیاد پہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ کتنے ریاض کے بعد وہ چیز کی تخلیق کی گئی اور اس کو پیش کیا گیا۔ تو ڈاکٹر صاحب میں یہ پوچھ رہا تھا کہ آپ کا ایک غزل کلام۔ ہے اور چند اشعار ہے۔ جی ارشاد، جی پڑھیے پڑھیے۔ ٹھیک ہے، جی، سفر تو سفر نہیں ہے، واہ، سفر تو ہے، ہم سفر نہیں ہے، ہے، جی، یہاں جدائی کا ڈر نہیں ہے، واہ، تمہارا دل ہے قفس کے جیسا، بہت عمدہ، قفس بھی وہ جس میں در نہیں ہے۔ واہ، اور یہ سچا شعر بھی ہے کہ نہ دوست ہے نہ حبیب کوئی، دوست نہ ہے، دوست ہے نہ حبیب کوئی، اکیلا پن بھی مگر نہیں ہے۔ میں خود واہ کے واہ ساتھ واہ جی واہ رہی واہ واہ، ہوں۔ بہت خوبصورت خیال، بہت عمدہ، اور بہت یہ آپ لوگوں کے لیے کہ جب میں سفر کرتی ہوں تو وہاں ہندوستان میں لوگ میرا خیال بہت رکھتے ہیں، بہت زیادہ، تو ان کے لیے یہ شعر بھی ہے، آپ لوگوں کے لیے بھی، کہ خیال رکھتا ہے میرا بے حد، کیا بات، خیال رکھتا ہے میرا بے حد، وہ میرا اپنا مگر نہیں ہے، واہ وہ واہ میرا واہ ارے واہ مگر واہ، نہیں ہے۔ نہیں نہیں، آپ کیا بات! پورا پورا ہندوستان جو ہے وہ آپ کا ہے ڈاکٹر صاحبہ، بالکل جتنی ہندوستان محبت۔ میں رہنا چاہتی ہوں لیکن افسوس کی بات ہے رہ نہیں سکتی ہوں۔ نہیں نہیں، آپ آتی جاتی رہیں، آپ آتی جاتی رہیں ہندوستان میں، آپ کو جو ہے وہ وہی محبت اور خلوص آپ کو ملے گا۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحبہ کہ آپ کا کلام ریختہ پر ہے، اور آپ نے ان 5-6 سالوں میں جو لیپس اینڈ باؤنڈ جو مقام ماشاءاللہ اور عالمی طور کے اوپر آپ مشاعرے پڑھ رہی ہیں، آم، تو اب یہ دیکھا گیا ہے کہ بالی ووڈ کی نظر بہت رہتی ہے ایسے پرفارمرز کے اوپر، تو کیا کہیں کچھ ایسا ہوا ہے کہ کسی بالی ووڈ والے نے آپ کو اپروچ کیا ہے؟ دیکھیے اب تک یہ نظر مجھ پر نہیں گری، لیکن میں انتظار کر رہی ہوں، اور شیوانی صاحبہ میں یہ ہوگا۔ جی، دیکھیے میں زیادہ تر تعلقات نہیں رکھتی ہوں لوگوں سے، پتہ نہیں، یعنی سفارش بھی نہیں کرتی ہوں، یعنی جب رابطہ ہوتا ہے مجھ سے تو ٹھیک ہے، میں دیکھتی ہوں میرے لیے کیا مناسب ہے، لیکن میں تلاش نہیں کرتی ہوں، نہیں ڈھونڈتی ہوں یہاں جانا ہے، اس سے پوچھنا ہے، اس سے مانگنا ہے کچھ، یہ میری شخصیت میں نہیں ہے، میں نہیں ہے، نہیں کبھی نہیں کروں گی اسی طرح سے۔ تو اگر میرے پاس یہ چیز آئے گی تو ٹھیک ہے، ویلکم، مرحبا۔ لیکن کہتے ہیں ایک تجربہ ہوا شاید 2 ہفتوں پہلے، ڈاکٹر ہری اوم صاحب نے میری ایک غزل گائی ہے، آئے نہ خالی ہاتھ تمہارے نگر سے ہم۔ یہ غزل میں نے دکتور نیل میں نہیں ہے یہ غزل، یہ نئی غزل ہے، انشاءاللہ جی، تسلیم مجموعے میں اس کی چھپوائی ہوگی۔ جی، تو لکھنؤ جب گئی وہاں یہ غزل پڑھی میں نے ایک مشاعرے میں، انداز بیاں اور کے مشاعرے میں، تو انہوں نے یہ سنا غزل سنی۔ دیجیے آج ہمیں وہ غزل وہ چلتے شفالی وہ آنر میں لوں گا ان کی یہ والی غزل سنانے کا ڈاکٹر صاحبہ سے، وہ مجھے اجازت چاہیے وہ هذا ما سنانے غنيمته. کی۔ بالکل تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ گاؤں گا یہ غزل، مجھے بہت اچھی لگی تو میں بہت خوش تھی، کیونکہ میرے لیے پہلا تجربہ ہے۔ میرے 3 غزلیں بھی ہیں، شاید یا 4 ریکارڈنگ میں ہیں، ایک سنگر خاتون بھی ہے گائی، لیکن صرف ریکارڈ کی طرح، یعنی ویڈیو کی طرح ہاں نہیں اچھا، نہیں جی، آئی، گانا نہیں آیا، لیکن ریکارڈنگ کی تو ہے میرے پاس، بہت اچھا گایا بھی انہوں نے۔ تو بس تجربہ بہت اچھا ہے، مجھے بہت اچھا لگا، اور انہوں نے کہا کہ ویڈیو میں آپ کو آنا ہے، ہیروئن کی طرح آپ کو اداکاری کرنا ہے، تو یہ بیلا تجربہ ہے، مجھے بہت اچھا لگا، اور شاید مجھ میں یہ فنی بھی ہے اداکاری کا ماشاء اللہ، شاید۔ لوکنگ فارورڈ کہ ہم آپ کو اسکرین پر بھی دیکھیں مشاعروں کے علاوہ۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آپ کی یہ بہت خوبصورت یہ غزل مجھے خود بہت اچھی لگی، تو اس لیے میں نے یہ سوچا کہ میں اس کو اگر آپ اجازت دیں گی تو میں پڑھوں گا۔ تو ڈاکٹر صاحبہ کہتی ہیں کہ آئے نہ خالی ہاتھ تمہارے نگر سے ہم،
آئے نہ خالی ہاتھ تمہارے نگر سے ہم، لوٹے ہیں لے کے عکس تمہارا سفر سے ہم، اپنا دھڑکتا دل بھی اسے دے کے آ گئے، اتنے ہوئے قریب کسی ہم سفر سے ہم، تم آ رہے ہو خواب میں دیکھا تھا رات کو، سج دھج کے خوب بیٹھ گئے تھے سحر سے ہم، خوشبو سے یوں مہکتا ہے دن بھر ہمارا گھر، یہ بڑا خوبصورت شعر ہے، خوشبو سے یوں مہکتا ہے دن بھر ہمارا گھر، کرتے ہیں ذکر آپ کا دیوار و در سے ہم، کیا بات ہے، واہ یادوں کے چند پھول وہاں ہیں کھلے ہوئے، گزرے تمہارے ساتھ تھے جس رہ گزر سے ہم، گزرے تمہارے ساتھ تھے جس رہ گزر سے ہم، بہت بہت خوبصورت غزل ہے ڈاکٹر صاحبہ، اور چلتے چلتے پروگرام میں ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ نے جو احمد فراز کی زمین پر جو کہا ہے، اگر آپ وہ سنائیں اور اس سے پروگرام کا اختتام کریں تو چار چاند لگیں گے۔ ٹھیک ہے، کوشش کرتی ہوں۔ چمن میں پھول جسے سر اٹھا کے دیکھتے ہیں، کیا بات، چمن میں پھول جسے سر اٹھا کے دیکھتے ہیں، واہ ایک ایسے شخص سے ہم دل لگا کے دیکھتے ہیں، واہ، سنا ہے جب وہ گزرتا ہے کوہساروں سے، او ہو، سنا ہے جب وہ گزرتا ہے کوہ ساروں کوہساروں سے سے، تو اس کو ٹھہر کے جو کہ ہوا کے دیکھتے ہیں، جھونکے ہوا کے دیکھتے ہیں، بہت خوبصورت، اندھیری رات میں اس کی جبیں چمکتی ہے۔ ہر واہ، مشاعرے میں کہتی ہوں یہ شعر میں نے کہا خود کے لیے، ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ، اندھیری رات میں اس کی جبیں چمکتی ہے، جی، سنا ہے سب سے شمع بجھا کے دیکھتے ہیں، واہ کیا بات، بہت شکریہ۔ سنا ہے ماضی کی باتیں پسند ہے اس کو، سنا سنا ہے، ہے ماضی کی باتیں پسند ہے اس کو، جی، تو ہم بھی قصے پرانے سنا کے دیکھتے ہیں، واہ واہ واہ، وہ جن کی ایک نظر کو بھی ہم ترستے ہیں، کیا بات، کہ ایک نظر کو بھی ہم ترستے ہیں، جی، سنا ہے وہ ہمیں نظر چرا کے دیکھتے ہیں، کیا بات ہے، بہت عمدہ، سنا ہے ان کو شوق ہے تماشوں کا، سنا ہے ان کو بہت شوق ہے تماشوں کا، واہ، تو ہم بھی خود کو تماشا بنا بنا کے کے دیکھتے دیکھتے ہیں، ہیں، واہ واہ واہ، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، بہت ایک خوبصورت، کوشش بہت ہے۔ بہت خوبصورت، ایک بہت کوشش، خوبصورت، احمد فراز صاحب اگر حیات ہوتے تو یقینی طور کے اوپر آپ کو اس تو پہ مجھ سے شادی کریں گے وہ اگر آیا تو۔ ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا، بہت خوبصورت گفتگو رہی، اور یہ دعائیں ہیں اور یہ خواہشات نیک خواہشات ہیں کہ آپ مزید ترقی کریں اور آپ کا کلام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے، اور ہمارا بھی اشتیاق ہے کہ کبھی آپ سے ملاقات ہو کسی مشاعرے میں، اور انشاءاللہ، انشاءاللہ جب کبھی آپ ہندوستان آئیں تو شفالی تھینک یو، اور ڈاکٹر صاحبہ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ بہت شکریہ بہت شکریہ۔ ڈاکٹر واللہ، آپ کو ارے مل مائی گاڈ، میرا نام اسی طرح سے مت لینا، دل دھک دھک کرتا ہے۔ اب ہم آپ سے الوداع کرتے ہیں، پھر ملیں جی گے۔ خدا انشاءاللہ۔ حافظ، شکریہ۔